الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لما هو وجه الانبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين میرے پیارے بھائیو ہر آدمی کی زندگی جو ہے وہ اللہ کی امانت سے اس کے پاس یہ ایک پکا مسئلہ ہے کوئی آدمی اپنی زندگی کا مالک نہیں بلکہ زندگی اس کو دی ہے بطور امانت کے کو سنبھالو اس زندگی کو سنبھالو امانت کے طور پر دی گئی ہے اس کا حساب ہوگا اس کا جواب دینا پڑے گا یہ مسئلہ ہے اپنی جگہ لیکن یہ مسئلہ جتنا نازک ہے اتنا ہی ہم اس سے غافل ہیں زندگی کہاں جا رہی ہے صبح کہاں ہو رہی ہے شام کہاں ہو رہی ہے کچھ پتہ نہیں کچھ پتہ نہیں لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ میرے بھائیوں بہت نازک مسئلہ ہے حیات بہت قیمتی چیز ہے گھڑی گھڑی ملتی نہیں ہے ایک ہی دفعہ ملے ہر تاریخ آپ کو ایک ہی دفعہ ملے آج کی تاریخ آج ہی مل بس اب نہیں ملے گی آج عشاء کی نماز بچے کی مطلب ختم کل زندہ رہا تو کل عشاء آئے گی ورنہ تو وہ بھی ایسا ہے ایک ہی دفعہ دی جائے گی زندگی اس لیے یہ بات ہے بہت نازک کہ زندگی کو اللہ نے بطور امانت کے دی اور صرف زندگی نہیں بلکہ زندگی کا ہر سامان امانت ہے مال امانت ہے اولاد امانت ہے بدن کے اعضاء امانت ہے آنکھیں امانت ہے کان امانت ہے ہاتھ پاؤں امانت ہے سب چیزیں امانت کے طور پر دی یہ بتایا گیا اس امانت کو سنبھالو یہ امانت کیسے سنبھلے گی اس کے متعلق جو اللہ کے حکم ہیں وہ دیکھو یہ اسے سمجھنے کا طریقہ ہے کہ کیا حکم ہے اللہ کا کہ وہ دیکھو اگر اس زمانے سے وہ حکم پورا ہو گیا تو یہ آدمی کامیاب ہو گیا کہ مال میں اللہ کا کیا حکم ہے اور مال میں اللہ کا حکم پورا ہو گیا کہ آدمی مال میں کامیاب ہو گیا یہ مالدار کامیاب یہ مالدار کامیاب اور اگر مال میں حکم پورا نہیں ہوا تو یہ نامراد مالدار دیکھو کارون کارون بہت مالدار تھا لیکن بہت نامراد ہوا ہمیشہ کے لیے نامراد ہوا اور نامراد آخر تک ہوتا ہی چلا جائے گا کیوں کہ اس نے مال سے متعلق جو امانت تھی اس کے حکم پورا نہیں کیا تو وہ نامراد ہو گیا اللہ کے غضب میں چلا گیا
یہ مثال دی ہے. کیونکہ مال دے کر کے اللہ تعالیٰ نے اسے یہ فرمایا تھا کہ وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، جو مال تجھ کو ملا ہے ہماری طرف سے اس سے تم اپنے آخرت بنا لو. یہ کہا تھا. اور یہ بات ہر مال والے کے لیے ہے، خالی کاروں کے لیے نہیں. ہر مال والا جس کے پاس بھی مال ہے اس کے لیے یہی پیغام ہے. اسے یہ آیت قرآن میں اتری ہے. قرآن اللہ کا پیغام ہے ساری دنیا کے لیے، ساری دنیا کے مالداروں کے لیے یہی پیغام ہے. تھوڑا مال ہو زیادہ مال ہو سب کے لیے یہی پیغام ہے. وقت رہے فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، جو مال تو اس کو اللہ نے دیا ہے اس سے اپنے آخرت بنا لے. یہ پیغام ہے. اگلی بات یہ کہی کہ اپنے آخرت بنا لے اور اپنا حصہ مت کھول. یہ مزید اپنا حصہ مت کھول، کیونکہ اگر تو اپنا حصہ بھول گیا تو کوئی دینے نہیں آئے گا کہ بھائی لو یہ بھول گئے تھے آپ. یہ ہوتا ہے نا کہ کوئی کس وقت بھول گیا، کوئی گھڑی بھول گیا، بھائی میں جانتے ہیں تو دے دیتے بھائی آپ کی گھڑی ہے آپ کے لیے، یہاں کوئی نہیں آئے گا کیا بھول گئے تھے دنیا میں اپنا حصہ. یہ لو کوئی روایتوں میں آتا ہے کہ جب لوگ مردے کو دفناتے ہیں اور اس میں مٹی پڑ جاتی ہے، لوگ مٹی ڈالتے ہیں، تو ایک فرشتہ جو ہے وہ مٹی اٹھا کر لوگوں پر ڈالتا ہے کہ جاؤ اس کو بھول جانا. چنانچہ لوگ یہ بھول جاتے ہیں کون ماں کون باپ، کون تاریخ کو موت آئی تھی، کون تاریخ کو وفات ہوئی تھی، کچھ سب کچھ جو میں دادا کی وفات کا مجھے پتا ہے. اور صاحب کی وفات کا کوئی تاریخ یاد ہے کہ نا، سب بھول گئے. اس لیے کہا کہ تو اپنا ہی سمجھ بھول جا ورنہ لوگ سب لوگ تجھے بھول جائیں گے. مجھے کوئی بھی یاد نہیں. اس لیے اسے کہا بلا تھا انسان اصل کا محنت دنیا، یہ تو اپنا حصہ مت بھول جا، اپنا حصہ بنا کر کے جا، نہ تیرے پیچھے کوئی نہیں بنائے گا. یہ امانت کا مطلب یہ ہے، جو چیزیں تم کو اور ہم کو دی گئی ہیں وہ امانت ہے، اور امانت کا مطلب یہ ہے یہ آخرت بنانے کے لیے دی. آخرت بنانے کے لیے دی، دنیا گزارے کے لیے ہے، بنانے کے لیے نہیں. دنیا کسے ہے؟ گزارے کے لیے. جیسے پھول ہوتا ہے نا تو پھول رہنے کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ گزرنے. اگر کوئی پھول پر روکے تو اس کو روکنے نہیں دیں گے کہ آگے چلو، کیوں؟ یہ روکنے جگہ نہیں. پھول ہے اس کنارے سے اس کنارے سے نکل. اس لیے فرق کیا ہے کہ دنیا کے گزرنے کے لیے، بدلنے کے لیے. یہاں ہر چیز بدل جاتی ہے، بچپنا تھا وہ بدلا، پھر جوانی آئی پھر وہ بدل گئی، پھر بڑھاپا آیا وہ بدل گیا، سب بدلتا ہی چلا جائے گا. کپڑے بھی بدل جائیں گے، جمعہ کو پہنے تھے پھر وہ اتر جائیں گے، پھر دوسرے جمعہ کو پہنیں گے. ہر چیز، کسی چیز کو قرار نہیں ہے. اس لیے جو دنیا کو آباد کرے وہ نادان ہے. کیا ہے وہ؟ نادان ہے. یہ چیز کو اللہ پناہ کرنا چاہتے ہیں، اس کو آباد کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہر چیز کو فنا کرنا طے کیا ہے. سب چیزیں کلو من علیہا فان، سب چیزوں کا فنا آئے گا.
بنایا بھی اللہ نے اور بنا بھی کرے گا اللہ. آسمان ہو, زمین ہو, چاند ہو, ختم. اللہ کے لیے بنایا ہے تو قدرت جس کو اللہ کے لیے بنائی ہے اس کو آباد کرے, کنٹرول بیٹھے گا اس کا جڑنے کا. اس لیے ہم کو یہ ترغیب دی گئی ہے کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ, صرف کوٹ میں نہیں رہو گے. یہ نفع ہی نفع ہے کہ دنیا سے آخرت بناؤ, کیونکہ جو آخرت بنے گی وہ ہمیشہ کے لیے بنے گی, وہ ٹائم پر نہیں ہے, وہ ہمیشہ کے لیے. ایک چیز جو ہمیشہ کے لیے نہیں ہے دنیا, اس سے ہمیشہ ہمیشہ بننے والی چیز لے لو, یہ سودا سستا ہے. لیکن یہ سبق میرے دوستو عام طور سے بھلا دیا گیا ہے, اللہ اور آخرت ان دونوں کو لوگوں نے بلایا ہے. اللہ کا کیا حال ہے کہ پتا نہیں, کچھ اللہ کا کیا حال ہے کہ معلوم. دوسری چیزوں کی سب چیزیں معلوم ہیں, یہ نہیں معلوم کہ اللہ کا کیا حال ہے. اس لیے میرے دوستوں اپنی اپنی زندگی پر نظر کرنے کی ضرورت ہے. ہر آدمی اپنی زندگی پر نظر کرے کہ میری زندگی کہاں جا رہی ہے, میری زندگی سے میری آخرت بن رہی ہے یا نہیں بن رہی. کیونکہ میں آخرت میں جا رہا ہوں, ہر آدمی آخرت میں جا رہا ہے. کہاں جا رہا ہے؟ آخرت میں. جب سے پیدا ہوا ہے تب سے اس کا سفر شروع ہوا ہے. جب اس کا اسٹیشن آ جائے گا تو اتر جائے گا. مسافر ہے. امام غزالی فرماتے ہیں ہر آدمی مسافر ہے. یہ کہاں کا مسافر ہے کہ آخرت کا ہے. ہر آدمی, کافر ہو, مسلم ہو, بادشاہ ہو, فقیر ہو, ملک کا صدر ہو, ملک کا وزیر ہو, سب یہ اپنے آخرت کی طرف جا رہے ہیں. جب ان کا اسٹیشن آ جائے گا تو اتر جائے گا. جب مسافر اپنا اسٹیشن آتا ہے تو وہ ٹرین سے اتر جاتا ہے. ایسا ہے کہ ہر آدمی کا رخ آخرت کی طرف ہے. اور بہتوں کو وہ آخرت کی طرف جاتے ہوئے دیکھتا بھی ہے. باپ کو دفنایا ہے, ماں کو دفنایا ہے, بھائیوں کو دفنایا تھا. ہاں یہ آ گئے, اتر گئے. کبھی کبھی نہیں آئیں گے ہم. یہ کون بھی اپنے سکھانے پر. یہ بڑا مسئلہ, لیکن اس کو عام طور پر بھولا جا گیا ہے. اللہ اور آخرت کی تو اس زمانے کی بیماری ہے. اللہ یاد نہیں آتا, حالانکہ اس کے حیات, موت, اس کا نفع نقصان, عزت, ذلت سب اللہ کے ہاتھ میں. کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ. کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. ہر آدمی کہ ان کی حیات, ان کی موت, ان کی عزت, ان کی ذلت, ان کی خوشی, ان کا غم, یہ سب اللہ کے ہاتھ میں. کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں. ہر وقت یہ اللہ کا محتاج ہے, لیکن اللہ یاد نہیں آتا. یہ بڑا ظلم ہے. یہ اللہ کی نعمتیں بھی کھاویں اور اللہ کو ناراض بھی کریں. یہ ہے اللہ کی نعمت پر سے فائدہ بھی اٹھا رہے اور اللہ کو ناراض بھی کریں. یہ بڑا ظلم. یہ جتنی نعمتیں آئے گی اتنی غفلت بڑھے گی, جتنی نعمت آئے گی اس کی غفلت بڑھے گی. یہ جیسے بات وقت نہیں ہے اللہ کے کام کے لیے. رخ اللہ کی طرف نہیں ہے, دوسری طرف ہے. یہ زمانے کی بیماری ہے کہ اللہ یاد نہیں آتا.
حالانکہ وہ اللہ کی طرف جا رہا ہے. دوسرا, اپنی آخرت بنانے کی فکر نہیں کہ میری آخرت بنے گی یا اجڑے گی, کیونکہ اصل تو آخرت کا اجاڑ ہے, دنیا کا اجاڑ تو ہے ہی ہے, وہ تو اجڑنے والی ہے. دنیا دار من لا دار, حدیث شریف میں کہ دنیا اس آدمی کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں. دنیا کو گھر کون بناوے گا؟ یہ جس کا گھر نہیں ہے, وہ اس کا کوئی گھر نہیں ہے, گھر بنایا. تو دنیا کو گھر بنایا اور دنیا اس کے ہاتھ رہا میں رہی نہیں, تو ابھی بے گھر ہو گیا, اس کا کوئی گھر نہیں ہے. یہ فرمایا دنیا دار من لا دار لها, کہ دنیا اس آدمی کا گھر جگہ کا گھر نہیں, یہاں گھر بنایا نہیں اور جہاں گھر بننا تھا وہ بنایا نہیں اور یہ رہا نہیں. یہ سنایا, اس لیے یہ دعوت ہے اللہ کی کہ ول تنظر نفس ما قدمت لغد, ہر آدمی سوچے کہ کل کے لیے میں نے کیا تیاری کی. دعوت اللہ کی کہ ہر آدمی سوچے کہ میں نے آنے والی کل کے لیے کیا تیاری کی. یہ سوچو, آنے والی کل قیامت ہے, موت کے بعد کی زندگی ہے جو کل آئے گی, دیر نہیں ہے, راتیں صبح ہو جائیں گی. اللہ فرماتے ہیں کہ کل کے لیے کیا تیاری کی ہے, اس کو ہر آدمی سوچے. پل پل دو نفس ما قدمت لغد, میں نے کل کے لیے کیا تیار کیا ہے, مجھے وہاں جانا ہے کل اور پھر آنا نہیں ہے, تو میں نے اس کے لیے کیا تیاری کی. یہ سوچے, یہ اللہ کی دعوت ہے کہ اس کو سوچو روز, میں نے آج کیا تیاری کی ہے, میں نے آج کیا تیاری کی ہے, مجھے آج تک میں جانا ہے, پتہ نہیں کب آ جا رہے. یہ دعوت ہے اللہ کی, آگاہی ہے. کوئی اللہ کو اور آخرت کو نہ بھولے, سوچے روز میں نے کیا تیاری کی. اس لیے میرے دوستو زندگی جو ہے وہ ذمہ داریوں کا نام ہے, من چاہی کا نام نہیں ہے. من چاہی کرو, من چاہی کا نام زندگی نہیں ہے, من چاہی کا نام حیوانیت ہے. من چاہی حیوانوں میں ہوتی ہے, اور جو اصلی زندگی ہے وہ تو ذمہ داریوں کا نام ہے کہ انسان اپنی زندگی کا ذمہ دار ہے. آنکھوں کا ذمہ دار, کانوں کا ذمہ دار, ہاتھ پاؤں کا ذمہ دار. اسے ہاتھ پاؤں, اس کے ہاتھ پوچھا جائے گا ہاتھ پاؤں سے کیا کیا تھا, کان سے کیا کیا تھا, آنکھ سے کیا کیا تھا, مال سے کیا کیا تھا. زندگی ذمہ داریوں کا نام ہے, اس لیے یہ مجلس ہے اس کے لیے ہے کہ اپنی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے اور اپنا رخ اللہ کی طرف کرے. یہ ضروری ہے کہ اپنا رخ اللہ کی طرف کرے, کیونکہ ہر آدمی اللہ کی طرف جا رہا ہے. دو قسم کے لوگ ہوں گے, ایک قسم وہ ہوگی کہ اللہ کی طرف جا رہے ہیں اللہ کو ناراض کر کے, جائے گا تو اللہ کی طرف ہر حال میں, کوئی بھاگ نہیں سکتا. دنیا میں آدمی بھاگ جاتا ہے, ہاں کوئی کچھ کالا کام کیا بھاگ گئے دوسرے ملک میں. یہاں ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی بھاگ جاوے, نہیں کوئی بھاگ نہیں سکتا. اللہ کہتے بھاگنا چاہو تو کر کے دکھاؤ, زمین آسمان سے تم بھاگ سکتے ہو, جاؤ کر کے دکھاؤ. نہیں جواب, نہیں بھاگ سکتے. تو ہر آدمی اللہ کی طرف جا رہا ہے, تو اب سوچیں گے کہ میں نے اللہ کو ناراض کیا ہے
يمشي الله عليه کیونکہ اللہ کا یہ حق ہے کہ اس کو راضی کیا جائے، اللہ کا یہ حق ہے کہ اس کا حکم پورا کیا جائے، اللہ کا یہ حق ہے کہ اس کا شکر کیا جائے، کیونکہ وہ نعمتیں دے رہا ہے بغیر مانگے، بغیر مانگے دے رہے ہیں تو اس کا حق ہے کہ یہ شکر کرے، اس کا حق ادا کرے. لیکن یہ باتیں آتی بھی نہیں ہیں سننے میں، اپنے اپنی باتیں ہوتی ہیں. اس لیے یہ سوچنا ہے کہ میں نے کل کے لیے کیا تیاری کی، آخرت سامنے آئے گی اور مرحلوں سے آئے گی، کیسے مرحلے جائیں، ایک مرحلہ قبر کا ہوگا، ایک مرحلہ قبر کا، یعنی کہ پہلی منزل ہے یہ قبر، آخرت کی پہلی منزل، پہلا اسٹیشن، وہاں روکیں گے اس کو. کب تک روکیں گے؟ یہ قیامت قائم ہونے تک روکیں گے. ثم مات ہو فأقبر ثم إذا شاء فأنشر، جب اللہ نے چاہا موت دی پھر موت دے کر قبر میں ڈالا، پھر قبر سے جب چاہا اٹھائے، زمانہ نہیں بتایا کہ جب چاہے اٹھائیں گے، تو اس کو قبر میں سے اٹھائیں گے. تو قبر کا زمانہ سے بہت لمبا، آج سے لے کر قیامت کا. جی ہاں، جب سے قبر میں اترا ہے وہاں سے لے کر کے قیامت تک کا زمانہ ہے کہ وہ قبر میں اکیلا رہے گا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ ما رأيت منظرا قط الا القبر افظع منه، میں نے کوئی منظر، میں نے کوئی جگہ اتنی بھیانک نہیں دیکھی جتنی قبر ہوتی ہے. میں نے کوئی جگہ اتنی بھیانک نہیں دیکھی ہے. نبی کی نظر بہت دور ہوتی ہے، اللہ اسے بہت چیزیں دکھاتے ہیں، تو اپنا دیکھنا بتا رہے ہیں کہ میں نے کوئی جگہ قبر سے زیادہ بھیانک نہیں دیکھی. یہ تو قبر کا حال ہے، نبی کہہ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ بھیانک کوئی جگہ نہیں ہے. وہ لمبا زمانہ ہے، یہ آخر شروع ہو رہی ہے، پھر قبر کے بعد، پھر قبر کے بعد حشر ہے. حشر یعنی سب کو اکٹھا کریں گے، اٹھا اٹھا کے قبروں سے اٹھیں گے لوگ، وہ جمع کریں گے. حشر کرنا ہے جمع کرنے کے لیے، سب کو جمع کریں گے. وہ مرحلہ کتنا ہے کہ 50,000 سال کا، کتنا کہ 50,000 سال وہ حشر ہے، 50,000 سال. پھر حشر کے بعد کہ محشر ہے، محشر کے بعد کہ محشر کے بعد آخرت ہے، محشر کے بعد کہ میں اسے جب آخر، اس کو آخر جو آخر ہی ہو کہ میں اپنے ٹھکانے پر ہر آدمی اتر جائے گا. اب تو مسافر تھا، قبر سے گزرا، قیامت کے میدان سے گزرا، اب اس کا اپنے ٹھکانا وہاں پہنچ جائے گا، پھر وہاں سے نہیں ہٹے گا. اس لیے کہا کہ ہر آدمی سوچے اپنے قیامت کے بارے میں، اپنے آخرت کے بارے میں. اعلان ہوگا اللہ کی طرف حدیثوں میں کہ جنت والوں سدا جنت میں رہو گے، دوزخ والوں سدا دوزخ میں رہو گے، موت نہیں آئی ہے، بلکہ موت کو موت آ جائے گی.
حديث شريف من الموت تو موت آئے گی، موت تو ایک مینڈے کی شکل دی جائے گی، اور مینڈے کی شکل دیکھ کر کے جنت اور جہنم کے بیچ میں اس کو ذبح کر دیا جائے گا، تو دکھا جائے گا کہ موت کے موت تو موت ہو گئی، اب موت نہیں ہے. یہ آخرت ہے، تو جن کو آخرت کامیابی کے ساتھ ملی ہے کیونکہ انہوں نے زندگی کی ذمہ داریاں سنبھالی تھی دنیا میں، کہ میری کیا ذمہ داری ہے جان میں مال میں، تو وہ خوش ہیں. الحمد للہ اذهب عنا الحزن وان ربنا لغفور شكور. دنیا میں زندگی کی ذمہ داریاں سنبھالنے میں بہت تکلیف اٹھائی تھی، نمازیں بھی آئی، روزہ بھی آیا، حج بھی آیا، سچائی بھی آئی، امانت داری بھی آئی، لوگوں کے حقوق بھی آئے، دین کی دعوت بھی آئی، دین کی محنت میں سارے تھک گیا میں. اب اللہ نے مجھے جنت میں بتایا دیا، میرے سارے تھکن ختم ہو گئی، اسے مسافر اپنے گھر میں پہنچ جائے گا. بس گھر پہنچ گیا تو اللہ کا شکر کرے گا کہ اللہ کا شکر ہے کہ ساری تھکن ختم ہو گئی، اور اللہ نے ہمیں بہت بخشش دی ہے اور بہت نعمتیں دی ہیں، اور اللہ نے ہمارے عملوں کی بڑی قدر کی ہے، بڑے انعام دیے ہیں. یہ کہیں گے جنت ہی جنت میں اتر کر، اور جن کے کام بگڑ گیا وہ بجائے جنت کی دوسری جگہ پہنچ گئے تو ان کو حسرت ہوگی، ان کو پچھتاوا ہوگا، اور وہ اللہ سے کہیں گے کہ دوبارہ واپس دے دیجیے، اپنے آپ کو ٹھیک کر کے آئیں گے، زندگی ٹھیک بنا کر کے آئیں گے. ہاں وہ اللہ سے کہیں گے، تو کہتے رہیں گے ہزاروں برس کہتے رہیں گے، اور اللہ ان کی جواب نہیں دیں گے، ایک ہزار برس کے بعد جواب دیں گے. کتنے سال کے بعد؟ ایک ہزار سال. تو کالا بالا کریں گے تو ایک ہزار سال کے بعد جواب ملے گا. کیا جواب ملے گا؟ اخشو فیہا ولا تکلمون. اڑے رہو یہاں، بات مت کرو مجھ سے، اڑے رہو اسی دوزخ میں، مجھ سے بات مت کرو. شخص جواب ملے گا وہ بھی ایک ہزار سال کے بعد. سمجھ نہیں دوستو، یہ مثال ہے آخرت کیا چیز ہے. ہم نے آخرت کو بلایا ہے، حالانکہ اثر کامیابی کی جگہ اور کمائی کی جگہ آدمی کی آخرت ہے، وہ کمائی ہے، یہ کمائی نہیں ہے، یہ تھوڑی ہے. تھوڑی کس لیے ہے؟ کہ اس کا نفع تھوڑا ہے. ایک دیگ بریانی کوئی پکاوے تو پوری دیگ کھا جائے گا؟ بولو، نہیں کھائے گا، تھوڑی کھا لے گا. کروڑوں کی کمائی تو کیا کروڑوں کی کمائی وہ کھا لے گا؟ وہ بولو، ہاں تیس منزلہ بلڈنگ بنائی ہے تو کیا تیس منزلہ بلڈنگ میں رہیں گے؟ وہ تو اپنی چارپائی پر رہے گا، اپنے پلنگ پر رہے گا. جی ہاں، تو بنگلہ بہت لمبا چوڑا بنایا ہے، ہوتا ہے تو پورے بنگلے میں نہیں جاؤ، پچاس جوڑے بنوائے ہیں کپڑوں کے، تو پچاس جوڑے پہنے گا، کتنا پہنے گا؟ ایک کی بات پھر دوسرے کی جگہ نہیں. پچیس قسم کے جوتے لائے ہیں تو کتنے جوتے پہنے گا؟ ایک جوڑ. باقی دیکھنے کے لیے یا لوگوں کو دکھانے کے لیے؟ اب وہ درجہ یہ کہتے ہیں کہ سب دکھانے کے لیے ہے کہ دیکھو یہ ہے، یہ ہے، یہ حقیقت ہے، اور یہ حقیقت اللہ نے بیان کی ہے. قل متاع الدنیا قلیل،
بس اے نبی بتا دو لوگوں کو کہ دنیا کا نفع تو بہت تھوڑا ہے, باقی سب تھکنا ہی تھکنا ہے. یہ تھک کر کے یہ سارا کیا اور نفع تو اتنا ہی رہا, وہ بھی مقصد میں ہو تو ہوگا نا, وہ بھی نہیں ہو سکتا. ایسے بھی لوگ ہو گئے کہ اتنے لاکھ میں بلی ملی, کتنے لاکھ بلی کہ 28 لاکھ میں, وہ 28 دن زندہ نہیں رہا, موت آ گئی. کیوں؟ اسی مقدر میں تھا ہی نہیں, پھر بنانا ہی بنانا تھا, رہنا نہیں تھا. یہ اس لیے کہا کل متاع الدنیا قلیل, دنیا کا نفع تھوڑا, دنیا بھی تھوڑی اور اس کا نفع بھی تھوڑا. اس لیے عقل مند وہ ہے جو اپنی دنیا سے آخرت بنا رہے, وہ عقل مند ہے. الکی سمندان نفسہ عمل لما بعد الموت, یہ سمجھدار وہ ہے کہ جو اپنی ذات پر قابو کرے, اپنے آپ کو تابع دار بناوے اللہ کا, اور کل جو آخرت آنے والی ہے اس کے لیے عمل آج کرے, وہ سمجھدار کل آنے والی ہے کہ آپ کام کر لو. جیسے عید آنے والی ہے تو عید کی تیاری کرتے ہیں, رمضان آنے والے رمضان کی تیاری کرتے ہیں, سفر ہے تو سفر کی تیاری کرتے ہیں. سمجھدار بتایا کس کو کہ اپنے آپ پر قابو کرے اور موت کے بعد جو عمل کام آئے یاد کرے, تو موت کے بعد اس کا وقت نہیں. اس لیے میرے دوستو اپنی زندگی کو ذمہ داری کی سمجھیں. یہ شوق پورا کرنے کے لیے نہیں ہے, حکم پورا کرنے کے لیے ہے. مسلمان وہ ہے جو حکم پورا کرنے کے لیے زندگی گزارتا ہے, شوق پورا کرنے کے لیے. اس کے پاس ہر جگہ کا حکم ہے, عبادت کا حکم ہے تو عبادت کرے گا, تجارت کا حکم ہے تو تجارت کرے گا, کمائی کا حکم ہے تو کمائی کرے گا, لیکن حکم سے کرے گا, مرضی سے نہیں. اس لیے اپنے آپ کو دیندار بنانا ضروری, یہ میری بات کا خلاصہ ہے کہ اپنے آپ کو کیا بناؤ, دیندار بناؤ. مسلمان دنیا دار نہیں ہوتا, کافر دنیا دار ہوتا ہے. کافر کیا ہوتا ہے؟ کافر دنیا دار ہوتا ہے, وہ دنیا کو جانتا ہے, آخرت کو جانتا ہی نہیں, آخرت کو مانتا بھی نہیں. وہ اس کے سامنے اپنی دنیا ہوتی ہے, وہ دنیا سے دنیا بناتا ہے, سر چھوڑ کے چلا جاتا ہے. پھر چھوٹے بچے مٹی کے گھر بناتے ہیں, پھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, مٹی سے مٹی سے گھر بناتے چھوٹے چھوٹے بچے, پھر پھر جب بھوکے ہوتے ہیں تو پھر چلے جاتے ہیں, دیکھو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. کھیلتے بھی ہیں, لڑتے بھی ہیں, لیکن جب بھوکے ہوتے ہیں تو پھر چلے جاتے ہیں. یہی ہے کہ دنیا بنائیں گے, دنیا کے لیے لڑیں گے اور پھر چلے جائیں گے. یہ نالان لوگ ہیں. مسلمان ایسا نہیں ہے, مسلمان ہر جگہ اپنا دین بناتا ہے. دکان میں ہو تو دکان کا دین, مسجد میں ہو تو مسجد کا دین, گھر میں ہو تو گھر کا دین, ہر جگہ کا دین دیا ہے. اس لیے جو دین سے جاہل رہے گا وہ نقصان میں پڑے گا, چاہے اس کے سمجھ نہ آئے نہ آئے, مگر وہ ہے نقصان میں. اس بار دین نہیں, اس لیے دیندار بننا ضروری ہے. ایمان بنانا, ایسا ایمان بناوے جو اللہ سے ڈرا رہے, وہ ایمان ہے, وہ ایمان ہے جو اللہ سے ڈرا رہے اور اللہ سے ڈر کر اللہ کی طرف چلا رہے, وہ ایمان ہے. عبادت بناوے, نماز روزہ زکوٰۃ حج عبادتیں کہلاتی ہیں, یہ عبادتیں بناوے, صحیح کرے عبادت, کیونکہ عبادت اللہ کا حق ہے, عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اس کو صحیح کریں, اللہ اس کو دیکھیں گے, دیکھیں گے عبادت کیسی ہے. دیکھا دیکھی عبادت کرتے ہیں, سیکھ کر نہیں کرتے. دیکھا دیکھی حج کرتے ہیں, چلو پیسے ہو گئے حج کرو,
اور حج تو سیکھی ہے نہیں, تو یہ حج کیسے ہوگی؟ کئی عبادت صحیح کرو گے. ہاں ایسے ہی جتنے حکم ہیں میرے دوستو یہ زندگی کی ذمہ داری ہے, اسے پورے کرنے, نہیں تو مشکل ہو جائے گی. اللہ اس مشکلی سے بچا. رمضان کا مہینہ اس کی یاد دہانے کے لیے, آخرت بناؤ. رمضان کے ذریعے سے, اللہ کی عبادت کے ذریعے سے, اللہ کے ذکر کے ذریعے سے, توبہ کے ذریعے سے, دین کی محنت کے ذریعے سے, اپنے آپ کو دین کی محنت میں چلاؤ, اللہ کے راستے میں پھرو, دین سیکھو کہ دین کے بغیر کامیابی نہیں ہے, دین کے بغیر کامیابی نہیں. اگر دین نہیں بنا ہے تو کتنی دنیا بنائی ہو وہ ایسی ہے جیسے کہ گندے انڈے, پورے ٹرے میں انڈے بھرے ہوئے ہیں, وہ سب گندے ہیں. جب تک اوپر کا چھلکا ہے تب تک وہ مال نظر آتا ہے, جب چھلکا ٹوٹے گا تو پھر گندگی نظر آئے گی. نہیں تو ٹرے ہے انڈوں کا, مال ہے, وہ اندر سے گندا ہے, چھلکا ٹوٹا اس کو گندگی جائے گی. ایسے موت پر چھلکا ٹوٹتا ہے تو زندگی کی گندگی, زندگی کی پاکی ظاہر ہوگی. بعد میں چھلکا ٹوٹ کے اندر جب بچہ نکلتا ہے تو یہ تو صحیح ہوا, اور چھلکا ٹوٹا اور اندر سے گندگی نکلی, کیسے کوئی قیمت نہیں, وہ تو پھینکو. سمجھ میں آئی نا بات؟ کہ موت کیا ہے, چھلکا ٹوٹنا. اللہ تعالیٰ سب چیزوں کے چھلکے توڑنے والے ہیں, آسمان کا چھلکا ٹوٹے گا, زمین کا چھلکا ٹوٹے گا, سب سب کے چھلکے ٹوٹیں گے, سب پر فنا آئے گا, زندگیوں پر بھی فنا آئے گا. پھر فنا آنے کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ پاک ہے کہ ناپاک ہے. اب پاک ہے تو اس کی اللہ کے یہاں قیمت ہے, نہیں تو کوئی قیمت نہیں. اس لیے فکر کرنی ہے, توبہ کرنی ہے, اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے کہ اب تک زندگی برباد کی ہے, اب صحیح کریں اور صحیح زندگی بنا. بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹروں پاس جاتے ہیں, کیوں؟ طبیعت کو صحیح کرنا ہے. طبیعت خراب ہو گئی ہے تو جیسے طبیعت کی خرابی اس کے لیے علاج, اپنے ایمان دین کی خرابی اس کا بھی علاج. اس کا علاج زیادہ ضروری ہے کہ اپنے آپ کو دیندار بناؤ, توبہ کر کے, ہاں پوچھ کر کے, مان کر کے دین کو, اپنی زندگی دینی بنا, اللہ کا حق ادا کرنا, یہ سب سے پہلی بات. ایمان عبادت اللہ کا حق ہے, اپنا ایمان بناؤ ایسے تو اللہ سے ترارے, اپنی عبادت ایسے بناؤ جو زندگی کو سدھارے, ایسی نماز جو زندگی کو سدھارے, ایسے روزے جو زندگی کو سدھارے. جی ہاں, ایسا نہیں کہ کر لیا ہو گیا سر سے اتر گیا, یہ کافی نہیں, اس کا نقصان نظر آئے گا. اس لیے اپنے آپ کو فکر میں لانا ہے اور اپنے آپ کو پابند کرنا ہے. زندگی امانت ہے اللہ کی, اپنے آپ کو پابند کریں, توبہ کریں, اور اللہ کا جو حق ہے اس کو معلوم کر کے, سیکھ کر کے اس کو ادا کریں. اس کے بغیر چھٹکارا نہیں ہے, یہ اللہ کا حکم ہے. بل تنظر نفس ما قدمت لغد, ہر آدمی سوچے کہ کل کے لیے کیا تیاری تھی, ہر آدمی کو سوچنے کی بات ہے. اور اپنی زندگی کو دو بات کر کے صحیح کریں, جو گزر گئے اس کی معافی مانگے, جو آئندہ کرنا ہے اس کا اہتمام کریں, پابند کریں اپنے آپ کو صحیح کر کے. دین دیا ہے اللہ نے اور دین کی محنت بھی دی ہے, جب دین کی محنت کے ساتھ ہوگا تو دین آئے گا, دین کے ساتھ دین کی محنت نہیں ہوگی تو دین نہیں آئے گا. کھیتی کی محنت نہ ہو تو کیا پیداوار ہوگی, تجارت کی محنت نہیں کرے گا تو کیا منافع آئے گا, جو ہے وہ بھی سڑ جائے گا. ایسے دین کی محنت کے ساتھ, اس امت کو دین بھی دیا ہے, دین کی محنت بھی دی ہے کہ اللہ کے دین کی محنت میں نکلو, اللہ کی محنت میں کرو اور اپنی زندگی کی ذمہ داری کو سنبھالو. ایسے ماحول میں رہو کہ پچھتاوا ہو آدمی کو کہ میں نے اپنے آپ کو برباد کیا ہے. ہاں نہیں تو دنیا والوں کی ترقی دیکھ کر کے یہ اپنے آپ کو بھول جائے گا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا, لیکن نفع میں ہے کہ نقصان میں ہے یہ نہیں دیکھے گا. نفع میں وہ ہے جس نے اللہ کا حکم پورا کیا,
نقصان میں وہ ہے جس نے اللہ کا حکم توڑا, چاہے اس کے بعد پوری دنیا آئے, لیکن وہ توڑے میں ہے, نقصان میں. یہ نظر ہماری ہونی چاہیے کہ ہم حکموں والے ہیں, ہم ایمان والے ہیں, اپنے آپ کو نہ بھولیں. اس لیے رمضان کے مہینے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. ایک رمضان دوسرے رمضان کو چارج دیتا ہے. ہاں, یا اس رمضان کو اپنے اس رمضان نے اپنے آپ کو ٹھیک کیا ہے تو اگلے رمضان تک ٹھیک رہے گا, پھر اگلا رمضان اللہ نے دیا تو اس نے اپنے آپ کو ٹھیک کرے, توبہ کر کے, پابند ہو کر کے. ہاں, رمضان اسی لیے آتا ہے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اللہ کے رمضان نے روزے تم پر فرض کیے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. تو روزہ پرہیزگار بننے کے لیے, کھانے پینے کے لیے نہیں. یہ بتائے لال لکھوں تک تکون, تم پر روزے فرض کیے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ, پابند بن جاؤ. یہ روزے کی غایت ہے. بتائیے یہ روزے کا کیا مطلب ہے کہ پرہیزگار بن, نماز کا کیا مطلب ہے کہ برائیوں سے بچنا. ہاں, نماز برائیوں سے روکتی ہے, پڑھتے ہیں نا روز. تو یہ بنانے کے لیے ہے, یہ خالی رسم پورا کرنے کے لیے نہیں ہے. اپنی نماز ایسی بناؤ جو ہم کو برائیوں سے رکھے, اپنا روز ایسا بناؤ جو پرہیزگار بناوے, پابند بناوے اللہ کے حکموں کے لیے, حقوق ادا کرنے کے لیے. یہ سبق ہے رمضان میں. کافی کہ رمضان کو گزار دینا یہ صحیح نہیں ہے. رمضان میں پابند بن جانا, پرہیزگار بننا اور اللہ سے مانگنا کہ اگلی زندگی اللہ صحیح کر لے, تو کریں گے ایسا؟ ہاں, ایسا کرو, اپنے آپ کو پابند کرو. روز دیکھو کہ آج میں نے کیا کیا. ایک ساتھی مجھ کو ملا تھا, ان کا کیا حال ہے کہ وہ سب آٹھ رمضان ہوا, آٹھ قرآن پورے کیے ہیں میں نے. کمانے والے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ آٹھواں روزہ ہے, میں نے آٹھ قرآن شریف پوری کی ہے. ہاں, کرنے والوں کے لیے میدان ہے, نہیں تو گاندھی کے جو پیدا ہو تو رمضان پورا ہو گیا. عمل کرنے والوں کے لیے میدان ہے اللہ کو راضی کرنے کا, اپنے توبہ کرنے کا, اپنی آخرت بنانے کا. کرو گے انشاءاللہ؟ ہاں, یہ اسی کی دعوت ہے. توبہ کریں روز اور اپنی زندگی حکم والی بنا دیں. اللہ کے راستے میں پھریں, جماعتوں میں پھریں تو مدد ملے گی زندگی دینی بنانے کی. وہ احساس آئے گا کہ میں کورٹ میں ہوں, نہیں تو احساس نہیں آئے گا کہ میں کورٹ میں ہوں کہ نفے میں ہوں. بس جیسے گزر رہے گزر رہے. سمجھ میں آئی نا بات؟ اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے, زندگی کی ذمہ داری کو سمجھیں. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك, اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك, اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك, واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك. اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك, لم تملكنا منها شيئا, فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها, أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اے اللہ ہماری مغفرت فرما. اے اللہ, ان مبارک مغفرت کا اشرا ہے, اس مغفرت کے اثر میں ہماری اور پوری امت کی اللہ مغفرت فرما دے, ہمارے قصوروں کو معاف فرما دے, ہماری زیادتیوں سے درگزر فرما, ہماری کوتاہیوں کو بھی معاف فرما, اور صحیح رخ پر اے اللہ ہماری زندگی ڈال دے. اے اللہ, ہماری زندگیوں کو صحیح رخ پر ڈال دے. آخرت بنانے کی توفیق عطا فرما, دنیا قربان کرنے کی توفیق عطا فرما. دنیا قربان کرنے کے لیے ہے, آخرت بنانے کے لیے ہے. اے اللہ, ہم نے آخرت کو برباد کیا ہے, ہماری حفاظت فرما, ہماری آخرت کی حفاظت فرما, ہماری دنیا کی بھی حفاظت فرما, ہمارے دین کی بھی حفاظت فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.